السلام علیکم دوستو، میرا نام نادر علی سپل ہے، یہ میرا چینل ہے سپل جوک سٹوڈیو۔ تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے میں ہمیشہ آپ کے لیے یونیک ویڈیوز لے کر آتا ہوں، آپ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک میری ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ آج ہم آپ کے لیے نہایت ہی افسوسناک خبر لے کر آئے ہیں۔ پاکستان کے مشہور و معروف سنگر شفا اللہ خان روکڑی آج اسلام آباد میں انتقال کر گئے ہیں۔ ان کے انتقال کی خبر پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں ان کا انتقال ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ہوا ہے۔ اسلام آباد سے ان کی میت میاں والی کے لیے روانہ ہو چکی ہے، ذرائع سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے۔ آپ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کریں، شکریہ، اللہ پاک ان کی بخشش فرمائے، آمین۔